वालेकुम वरहमत llahi ताला वबरकातुहू। अहबाब कैसे हैं आप तमामी अहबाब? उम्मीद वासिक है कि तमामी अहबाब बखैर अफ़ियत सेहत व सलामती के साथ ईमान से भरपूर ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। तमाम अहबाब का रमज़ानुल मुबारक सही तरीके से गुज़र रहा होगा और अपनी जो इबादत हैं और अपनी बंदगी जो है वो सही तरीके से आप सर अंजाम दे रहे होंगे। हज़रात गिरामीउल क़द्र, आज इंतहाई अहम मौज़ू की तरफ आपकी तवज्जो जो है वो मबज़ूल करवाना चाहता हूँ। मसला सिर्फ़ एक ही हमने डिस्कस करना है और बिल्कुल आसान पैराए के अंदर समझना है, और वो मसला ये है कि बहुत सारे लोग जो है वो इस हवाले से पूछ रहे हैं कि कुछ लोगों की तरफ से ये कहते हुए सुना गया है कि नमाज़ तरावीह जो है वो नमाज़ तहज्जुद ही की एक सूरत है, ये अलग से जो है वो कोई नमाज नहीं है, और इससे उम्मत का जो सवाब है और उसको सवाब से दूर रखने के लिए कोशिश की जाती है। बहरहाल इन्नमल अमालु बिन्नियात, अमाल का दारोमदार नीयतों के ऊपर है। किसी की नीयत पर शक नहीं करना चाहिए, लेकिन गुजारिश खिदमत यह है कि नमाज तरावी नमाज तहज्जुद की सूरत बिल्कुल भी नहीं है। अच्छा, ये जो गलती लगी है, जिस दोस्त को भी लगी है या जिन अहबाब को भी लगी है कि नमाज तरावी जो है वो नमाज तहज्जुद ही की एक सूरत है, तो वो इस वास्ते लगी है कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने जो तरावी की हदीस लेकर आए हैं, वो बाबु तहज्जुद के अंदर भी लेकर आए हैं और क़याम रमज़ान के अंदर भी सलातुत तरावी के तहत भी लेकर आए हैं। तो फलिहाजा उनको ये गलती लगी कि शायद जो नमाज तरावी है ये नमाज तहज्जुद ही की एक सूरत है। हालांकि इससे ये बात बिल्कुल वाज़ेह होती है कि इमाम बुखारी किसी भी बाब के तहत कोई हदीस लेकर आते हैं, ये या तो उनका फ़िकी मज़हब होता है या वो उस तराजमे जो होते हैं तराजमे अबवाब, उसके तहत उससे कोई मसला जो है वो दूसरा भी मुस्तंबत हो सकता है, इस हवाले से उस बाब के अंदर जो है वो नकल कर लेते हैं। और यही जो सूरत हाल है दीगर मुहद्दिसीन की भी है, और किसी बाब के तहत किसी हदीस का बार बार आ जाना, इससे ये मुराद नहीं होती कि उसी ही हवाले से ये हदीस जो है वो नकल की गई है। इस पर बहुत सारी अमसिला बयान की जा सकती हैं, बहुत सारे जो हैं वो मिसालें दी जा सकती हैं। बहरहाल ज़ेर नज़र हदीस पाक को अगर अगर देखा जाए तो इससे ये चीज़ वाज़ेह होती है कि तहज्जुद के बाब के अंदर लेकर आना और फिर क़याम रमज़ान के बाब के अंदर लेकर आना और सलातुत तरावीह के बाब के अंदर लेकर आना, इससे एक बात तो बिल्कुल वाज़ेह हो जाती है, वो ये होती है कि आका करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि व सहबिही व बारक व सल्लमा रमज़ानुल मुबारक के अंदर जो तहज्जुद आपका पूरा साल मामूल हुआ करता था, पूरा साल ही आका करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो नमाज तहज्जुद अदा करते थे, तो रमज़ानुल मुबारक के अंदर जो है वो नमाज तहज्जुद की अदायगी इसी तरह जारी रहती थी। ये नहीं होता था कि रमज़ानुल मुबारक के अंदर जो है वो तहज्जुद छूट जाते थे, बल्कि उसके साथ साथ आका करीम अपनी मामूलात के अंदर और अपनी इबादत के अंदर इजाफ़ा करते हुए नमाज तरावीह को भी जो है वो क्या करते थे, अदा करते थे। ब्रादरान मिल्लत इस्लामिया में इस नमाज की मशरूइयत के ऊपर हज़रत अम्मी आयशा सिद्दीक़ा सलामुल्लाहि अलैहा आप फरमाती हैं कि हुज़ूर नबी रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम रमज़ानुल मुबारक की एक रात बाहर निकले और लोगों को नमाज पढ़ाई, और उसके बाद दूसरे दिन चर्चा हो गया तो सहाबा कराम का एक बड़ा गिरोह जो है दूसरे दिन मस्जिद के अंदर जमा हो गया। आका करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरे दिन भी लोगों को नमाज की जो है वो जमात करवाई या नमाज पढ़ाई। ब्रादरान इस्लाम, तीसरे दिन जब ज़्यादा चर्चा हुआ तो सहाबा इतनी कसीर तादाद के अंदर मस्जिद के अंदर तशरीफ़ लाए कि मस्जिद के अंदर समा ना सकते थे, तो आका करीम ना निकले। और दूसरे दिन फरमाया कि ए मेरे सहाबा, तुम ये समझते हो कि मैं तुम्हारी मसरूफ़ियत से गाफिल था, लेकिन ऐसी बात नहीं है। मुझे पता है कि तुम लोग मस्जिद के अंदर आए थे। मैंने आगे बढ़कर जमात इस वास्ते नहीं कराई कि कहीं तुम पर यह नमाज फ़र्ज़ ना कर दी जाए और तुम्हारा मशक्क़त पर में पढ़ना मुझ पर गिरां गुजरेगा, और शायद ये नमाज तुम जो है अगर फ़र्ज़ कर दी जाए तो इसको अदा करने से आजिज़ आ जाओ या कासर हो जाओ। ब्रादरान इस्लाम में आका करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद रमज़ानुल मुबारक के अंदर नमाज
تراویح ادا کرتے رہے اور باقاعدہ اس کی جو ہے وہ ریگولرلی وہ جماعت نہیں کروائی، لیکن آقا کریم نے جماعت کے ساتھ بھی صحابہ کرام، چند صحابہ کرام کو لے کر نماز پڑھاتے رہے، اور انفرادی طور پر بھی صحابہ کرام یا صحابہ کرام آپس میں چند گروہ بنا کر جو ہے وہ کسی نہ کسی امام کے پیچھے نماز تراویح ادا کرتے رہے۔ ولہٰذا یہ تراویح جو ہے یہ سنت عین ہے، اور بعض علماء اس کو سنت مؤکدہ بھی کہتے ہیں کہ تاکید کی گئی ہے کہ یہ نماز تراویح جو ہے اس کو ادا کیا جائے۔ اب رہ گئی جو بات حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے کی جاتی ہے کہ یہ تو انہوں نے شروع کروائی ہے، تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ آقا کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان المبارک کے اندر نماز تراویح کو نہ صرف پڑھا بلکہ صحابہ کرام کو پڑھایا بھی ہے، جس سے اس کی نہ صرف جوازیت پر دلیل قائم ہو جاتی ہے بلکہ یہ بھی واضح ہو جاتا ہے کہ یہ سنت عین ہے۔ اب حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے کیا کیا ہے؟ حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ کیا ہے کہ لوگوں کو ایک امام کے پیچھے اکٹھا کیا ہے۔ اچھا یہ بات یاد رکھیے، جماعت کے ساتھ نماز تراویح کا ادا ہونا اور بات ہے، جماعت اگر چند لوگ بھی مل کر مختلف ائمہ کے پیچھے جو ہے وہ ادا کریں تو وہ جماعت قائم ہو جائے گی، لیکن ایک امام کے پیچھے اکٹھا کرنے کا مطلب یہ تھا کہ جو وہاں پر لوگ تھے ان کو گروہ در گروہ اپنی اپنی جماعتیں کرانے سے روکنے کے لیے حضرت فاروق اعظم نے حضرت ابی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیچھے جو ہے وہ اکٹھا کر دیا، تو ایک امام کے پیچھے جو ہے لوگ نماز ادا کرنے لگے۔ اور صحیح بخاری کے اندر یہ بات ہے کہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ باہر نکلے اور آپ نے کہا کہ یہ کتنا اچھا کام ہے اور یہ کتنی اچھی بات ہے کہ لوگ جو مختلف امام تھے ان کو چھوڑ کر ایک امام کے پیچھے اکٹھے ہو گئے، اس سے اس کے حسن میں مزید بھی اضافہ ہو گیا ہے۔ برادران اسلام، یہ اصل وہی ہے جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو ہے وہ صحابہ کرام کے گروہ کو یا چند لوگوں کو یا چند صحابہ کرام کو یہ نماز باجماعت ادا کروائی تھی۔ فلہذا اس کو یہ کہنا کہ یہ نماز تہجدی کی ایک صورت ہے، یہ فاروق اعظم نے شروع کروا دی، یہ ہوا وہ ہوا، یہ لوگوں کو ثواب سے دور رکھنے کے لیے تمام تر کوششیں ہیں، لیکن ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اگر شروع کروائی ہے تو پھر بھی ہم پر لازم ہوتی۔ یہ یاد رکھیے گئے کہ حضرت سیدنا فاروق اعظم حضور نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم وبارک وسلم کے عظیم القدر اور عظیم الشان جو ہیں وہ صحابی رسول ہیں، اور نہ صرف صحابی رسول ہیں بلکہ خلفائے راشدین میں سے بھی ہیں۔ حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدیین، کہ تم پر میری اور میرے خلفائے راشدین کی سنت جو ہے وہ لازم ہے۔ تو اس سے یہ بات واضح ہوئی کہ جس طرح آقا کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنا ہمارے لیے ضروری ہے، اس طرح خلفائے راشدین کی سنت کا اتباع بھی ہمارے لیے لازم ہے۔ بعض لوگوں نے یہ سوال کیا ہے، وہ یہ سوال یہ کیا ہے کہ اگر کوئی آدمی مسجد کے اندر جماعت کے ساتھ نہیں ادا کر سکتا تو کیا وہ انفرادی طور کے اوپر گھر کے اندر نماز تراویح ادا کرے؟ بالکل، جیسے میں نے کہا کہ صحابہ کرام انفرادی طور پہ پڑھتے تھے اور کچھ جماعت کے ساتھ بھی ادا کرتے تھے، تو فلہٰذا اگر کوئی آدمی مسجد کے اندر نہیں جا سکتا ہے تو وہ اپنے گھر کے اندر نماز تراویح کا اہتمام کرے، بلکہ عورتوں کو اپنے گھر کے اندر جو ہے وہ نماز تراویح ادا کرنی چاہیے تاکہ اس سنت کا جو ترک ہے وہ لازم نہ ہے۔ امام شامی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اس حوالے سے لکھا ہے کہ انہا سنت عین، یہ جو نماز تراویح ہے یہ سنت عین ہے، اور ساتھ یہ بھی فرمایا ہے کہ بستی کے لوگوں کے لیے جماعت کے ساتھ اس کا ادا کرنا سنت کفایہ ہے، یعنی بستی جہاں پر ہو اور جو لوگ وہاں پر رہنے والے ہوں اگر چند اشخاص مل کر اس کی جماعت قائم کر لیتے ہیں تو یہ سنت ان کو کفایت کر جائے گی، جماعت والی سنت ان کو کفایت کر جائے گی۔ لیکن جو لوگ نہیں جا سکتے مسجد کے اندر، یا مسجد ان سے دور ہے، یا راستے میں کیچڑ ہے، یا اتنی بارش ہے کہ وہ بارش آڑے آ رہی ہے ان کو مسجد میں جانے سے روک رہی ہے، تو وہ اپنے گھر کے اندر جو ہے فرادہ نماز تراویح ادا کریں۔ اور یہ بالکل بھی تہجد جو ہے وہ اس کی نماز نہیں ہے، بلکہ نماز تراویح جو ہے یہ بالکل الگ سے ایک نماز ہے جو رمضان المبارک کے اندر ہی جو ہے وہ لازم ہوتی ہے، اور یہ سنت رمضان المبارک ہی کے اندر زندہ کی جا سکتی ہے۔ اللہ کریم سے دعا ہے کہ مالک کائنات ہم سب کی حاضریوں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ خیرہ۔